لے دنیا میں نجات کا ذریعہ فرما، آخرت میں مغفرت کا ذریعہ فرما، آخرت میں درجات کے بلند ہونے کا ذریعہ فرما، ان کے اللہ رب ان کے طفیل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری بھی مغفرت فرما، ہمارے سب کی مغفرت فرما، حاضرین مجلس کے جائز تمنا کو پورا فرما، حاضرین مجلس کے جائز مقاصد کو پورا